हिन वक्त असांजी सिंध जे माया नवाज खतीब हज़रत अलामा व मौलाना मुफ्ती इब्ने मुफ्ती मुफ्ती साईं खलील अहमद चन्ना हुसैनी नसीराबाद वारा चओ सुभान अल्लाह। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इन्हनि जो नूरानी ऐं रूहानी ख़िताब ॿुधंदो, अव्हां जी दिलनि में मुहबत हुसैन ईअं पैदा थी वेंदी। इंशाअल्लाह वरी ईंदड़ साल बि चवंदो त मुफ़्ती साहिब खे घुरायो। والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه وأصحابه الأنصار والمهاجرين سبحان الله وعلماء ملته وصلحاء أمته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين ما إن مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمد من شاهي هي میرے मनशा यही है मेरे किलो वकाल की होती रहे सना तेरे हुस्नो जमाल की दोस्त को आए दादुला अलाह समद बिन आज सा करे जा चाहे इन्हीं मंज आहे का ओनिंगा
اسرار جی کام کا کربلا میں او مجھ آیا سید شیر تن مارے ترار نسی ڈھونڈ کیا ڈیر پو دلیا ات دلیر پسی حملو میر حسین جو کامل کربلا میں موجا آیا جنگ جوان درتی دھلی لرزی درت یا آسمان اتے کر ہوئی کان ہوئیو نسار زمین جو برادران اسلام مسلمان بھائیرو اسٹیج سے بیٹھل علماء کرام بالخصوص محترم المقام حضرت قبلہ مولانا سائیں میاں تاج محمد صاحب مجاہد اہل سنت جناب مولانا حافظ عبد الفتح سیڑو حسینی صاحب اے میزبان محفل محترم جناب فقیر کلیم اللہ ان جا مددگار معاون ساتھی ان پنڈال میں بیٹھل مجھے محبوب مدینے وارے گھوٹ جا امتی سرکار جا غلام امام حسین امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جا عقیدت مندو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستان محترم ہر سال جیاں اڈیو بے توان جے شہر آری جنمی ان روڈ دے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جے کلہن جے سوار رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جے محبوب مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ جے شیر پتر سید النساء اہل الجنت سیدہ فاطمۃ الزہرا جے ذکر امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ان جے ساتھن جے یاد میں یہ محفل ملائی پئی ونی جے کے بھی دوست ہیں ان محفل کے قائم کن تھا ان تے محنت ای خرچ کن دا اللہ تعالی انہن جو ضرور ضائع کون کندو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچڑن کے صدقے اللہ تعالی انہن کے ان دنیا میں بھی اجر عظیم عطا فرمائی دو تا آخرت میں بھی انہن کے اجر عظیم عطا فرمائی دو جگہ تمہاں دوست شریک تھے آئیو اللہ تعالی تمہاں کے بھی خالی کون موٹائی دو چودہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی بچڑن کی محفل ایڈی دولی برکت واری ایں اللہ دی رحمت واری ہوندی جو ہن محفل میں جیکو بھی شریک تھیندو آ رب کریم انہن کے پنجے غیبی خزانے ماں گنج عطا فرمائے چھڈیندو آ دوستاں محترم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی بچڑن سا محبت کرن وارن مانن میں ٹن مانن جی دعویٰ ہے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی بچڑن سے محبت کرے ہوں گا محبت جے کو مانو کا حساب بھی محبت کرے اے تا امام حسین علی مقام ری محبت جی گالا پر کیر بھی کہیں سا محبت کا دوال تا انہ جے زبان تے انہ محبوب جو ذکر ہوں دوال وہ پنے محبوب جو گالیوں کا دو رہ دو انہوں نے زبان دے ہر ٹائم دسو نا کڑے کڑے مانو محبت میں پاگل بھی تھی ویندا پر انہاں پاگلن دے زبان دے میں پنے محبوب جو گالیوں انہاں جو نالو انہاں جو ذکر ضرور ایندو رہندو ایک نمبر تا محبوب جو ذکر کندو ائی بیو نمبر تا ہونا کے محبوب جو گوپ بندو ہا محبوب جو پاڑو بندو ہا محبوب جو گھٹیوں گلیوں بندیو ہن محبوب جا کپڑا رنگ کلر بندو ہا ائی محبوب جو انداز جو آ اسٹائل پہ انہ کے بندو ہا تو ہو وری پان ان محبوب جے اسٹائل جڑو اسٹائل پہ رکھندو اے آئے دنیا دے کو ماں مثال دو تمہاں کے سمجھائے مثلا اسا تمہاری مدینے وارے سائن کا محبت اوہو مدینے وارے سائن یوں گالیوں کندو وطندو ناتیوں پڑھندو شہر پڑھندو تعریف کندو آئیں بے پاسے دا وری ہونا کہ مدینوں پیارو لگا دو جو مصطفیٰ جو شہر مدینے جو گھٹیوں وڑندیوں تو محبوب تے گھمیوں ہو وری محبوب جو اسٹائل ہونا کے وڑندو وہ داڑھی بھی رکھندو جو تو مصطفیٰ کریم کے داڑھی ہی ہیتے دنیا میں تمہاں کے کو محبوب وڑے تو ان جو اسٹائل وارن وارو تمہاں کے وڑندو ان سیلون تے وڑی بھی ہندو جاتا ہوں ہو بے بار اٹھار آئی دو انیے ہی جہسا جہی محبت ہوندی وہ پانا کے پہنے محبوب جہڑو کرن چاہی دو انہیں مارو مسلمان پٹکو تو پائے چھو چھے مجھے نبی دی سنتا مدینہ جو سائیں جو پائے گھما دو دھما بھی پایا یاہے پیر بھی کر تہکرا محبت میں ذکر کل پہلے یار لیو کہیں گال میں گئی تھا مجنوں کا پوچھا گیا تھا قرآن یاد ہوئی وسارے چلی جنے لیلا سا محبت کئی چیدن نما پڑھ دو ہاں چے پڑھی بگھا چید سبحان اللذی اسرا بے عبد ہی لیلا خورن چیسا اگتے بے پڑھ چے نما جو کم ہوئے سیدھائیں کہتے بھی رہے ہو لیلا قرآن میں لکھے نا سبحان الذي اسرا بعبده ليلا پیرو کے اب اگتے ندو پڑھن دے بس ساری منزل ایتھے آ سو گال یا ہے تے ہکڑا ذکر کر ائی ہکڑا پھیر وی کر ہانے ہکڑو رگی ذکر کرنے وارو پھیر وی نہ کرے ایو بھی کھٹلا جو پھیر وی تو کرے پر چئی س حسین حسین بھی تے کر داڑھی تے رکھی گئی پر حیدر حیدر بھی تے کر نماز تے پڑھے دو پر حسین جو ذکر چھوڑ دو کرے ہو وری دو چلے تے ماں پھیر وی تو کریا انہاں سان محبت آ موجی انہاں نے نماز پڑھی ماں نماز تو پڑھا انہاں نے قران پڑھیو ماں قران کو پڑھا تے گال یا ہے تے پھیر وی کرے تو ذکر نہ دو کرے پر اہل سنت وارو پھیر وی بھی کندو ذکر بھی کندو اہل سنت وارو چوے دوائی داڑھی بھی رکھے ہوچے سنی ائی حیدر حیدر کر تو منہ خراب کرے
تمام نوجوان کے سمجھائی گمے تو تما رگی علی علی کہو ائی نماز نہ پڑھو مانا تما ذکر تا کہے تھا پر پیر بھی نہ تا کہو ان کرے عاشق کمپلیٹ ہوا جب وہ پیر بھی کندو رہے یار جو گالیو بھی کندو رہے